الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین بدیدات بابا جبل السلام ویتم الف پہ مسکین وا یتیم وا سیرا بابا جبل السلام الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين بابا جبل السلام شری بھائی حکم کیتا ہے وعدہ وفا ہو گیا حکم دی تعمیل ہو گئی جی بابا جی صدا دیاں دعاواں ساڈی کیا حیثیت ہے یہ حسین دے ذکر دا صدقہ ہے مینوں امام حسین علیہ السلام دے آخری سجدے دی قسم ہے میں کلر کہار پہنچے اس بندے جڑا مینوں دھمکیاں لاندا پیا جی باہر آ باہر آ اس مینوں آکھے جی تسی لیٹ ہو گئے ہو تے میں بھائی تہاڈے تے راضی ہاں میں ممبر تے کھڑا ہاں بی بی مینوں ایتھے تباہ و برباد کر دے ہن مینوں دھمکیاں لاندا بھائی عزت تے نو کمپرومائز اسی حسین دے ذاکر ہاں اسی مسافر لوگ ہاں یار اسی خدا دی قسم ہے اسی اپنی عزت تو ڈر کے کوئی بندے بانی ساڈے نال زیادتی بھی کر لیندا ساڈے کبھی ہو جاندی میں مینگل مجلے چھوڑی میں ممبر تے معافی منگی بھائی جان ممبر تے معافی میں ممبر تے معافی منگی کہ میری غلطی آئی بھائی میں مجبوری آئی میں نہیں آ سکیا ہن بندہ ایویں تے نہیں نا بندہ اسی حسین دے ذاکر ہاں حسین دے محکمے چ بھرتی ہاں فقط حسین دے ذکر دا صدقہ تسی لوگ ساڈی عزت کر دے ماں حسین دی تو کسی دا محتاج نہ کرے میری عزت تے میری جان بھی چلے تے مینوں کوئی پرواہ نہیں بس بھائی نے مینوں حکم کیتا ہے میں قصیدہ پڑھ سا تے پھر انشاءاللہ مولا زندگی رہی تے رج کے نوکریاں دے سا چلو ان بھائی ساکر نے بھی مینوں آکھیا میں مدثر نے بھی آکھیا میں دو شعر اس دے بھی پڑھ دے لیکن دو لینا پڑھ کے میں چیک کراں گا کہ کتنا پڑھنا ہے کہ دل میں ہو بغض فاطمہ زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ بابا جی دل میں ہو بغض فاطمہ جی بابا جی 7 بجے تک میں آ جاؤں دسو آ جاؤں بس ٹھیک ہے 7 بجے میں آ جاؤں بس ٹھیک ہے میں آ جاؤں دل میں ہو بغض فاطمہ زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ جس بندے نے کیتا بی بی جانے تے بندہ جانے دل میں ہو بغض فاطمہ زباں پہ ہو مصطفیٰ مصطفیٰ ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی مولا امام حسین تو سلامت رکھے ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول کی بابا علی رضا بادشاہ تو لے کے او آخری بندے تک پچھلے انجنج کیتا ہے میں اگلی لائن تواڈی نظر کر لگا کہ تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا تا عمر جہنم میں جلتا ہی رہے گا زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے ہاں ہاں سلامت رہے بابا حبیب بادشاہ جی امیر باد تا عمر جہنم میں وہ جلتا ہی رہے گا زہرا تیرے دشمن کی یہ تھوڑی سی سزا ہے جی بابا جی
اچھا چلو تسی ایڈی بسملہ کر دے پے تے چار لینا میں تواڈی نظر کر دینا کہ محشر میں مریدوں سے یہ استاد کہیں گے ہم خود ہے پریشان تمہیں اپنی پڑی ہے جائیں تو کدھر جائیں حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت پہ وہی بیوی کھڑی ہے کیڑا شیعہ جدا ہاتھ لیا کیڑا شیعہ جدا ہاتھ لیا کیڑا شیعہ جدا ہاتھ لیا حسین تو انہوں سلامت رکھیں دروازے جنت پہ وہی ہن لین جانے تو حسین جانے چلو دو لینا دو لینا میں تواڈی نظر کردا کہ اے بنت پیغمبر اگر تو ماؤں میں نہ ہوتی اے بنت پیغمبر اگر تو ماؤں میں نہ ہوتی جنت کبھی ماؤں کے پاؤں میں نہ ہوتی حیدر بھائی کیڑی جنت چ بلایا ہے اچھا ایک منٹ کھلو ہے جیسے کہیں عطرت کہیں عصمت کہیں تطہیرے دی لکھا اسے معلوم تھا اس کو ہر انسان چھونا ہے جبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرہ نہیں لکھا خیر ہوئے سیدہ کسے دا محتاج نہ کرے جے پاک بی بی کہے دا محتاج نہ کرے چاچا جی کیوں مینو چھیڑ چھڑیا جے چار لینا میں ہوڑ پڑتا کہ جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے یوں لگا بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے جن زمینوں پہ قدم رکھے تھے تو نے اے بی بی وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئی جنت کے لیے اوئے ہوئے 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 اوئے ہوئے ہوئے وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئی جنت کے لیے فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے فاطمہ مصطفیٰ کی زبان ہے سلامتی ملک صاحب سبا کی زبا ہے فاطمہ بلال صاحب سبا کی زبا ہے فاطمہ بابا میر بادشاہ سبا کی زبا ہے شری بھائی فاطمہ مصطفیٰ کی زبا ہے میرے بھائی مدثر فرمائے جس کے سچ پہ کھڑا کبریا ہے کیڑا شیعہ جدا ہاتھ لے اس کو جھٹلا دے جو بے حیا ہے شیر بھائی کوئی پڑھنا اس قصیدے دا میرا بھائی اون شاہ صاحب زیشان بلوچ بوالی رضا بادشاہ تین مولا دے عظیم مدہ خان بیٹھے ہیں میں سب تو نکا مدہ خان غاصب نہیں بننا ایک کو شیر پڑھنا ہے تو سمجھ آ گیا تو میرا بی بی دا فضالی تھے مک جانا
اور بابا حبیب شاہ ایٹی بڑی تبلیغ کر لگا، لوگ سمجھ دیں پتہ نہیں سیدہ ایک بادما سے دربار گئی آئی، آؤ سر اٹھاؤ میں تو دسا سیدہ کس مقصد واسطے دربار گئی آئی، جس کے صدقے میں ہے خدائی وہ فدک لے لے بس یوں ہے آئی، جن کے چہرہ جی آپ کی کیا بات ہے بھائی، تسی جی ہو اللہ پنجر پاک تو عزادارا نو سلامت رکھے، بابا جان تواڈی وجہ نہ سی لوگ کیوں بھائی، بابا لی بابا حبیب شاہ جی بھائی بانی مجلس بھائی شیری نے مینوں ایک قصیدے دی فرمائش کی تھی، مولا دی قسم میں ایک قصیدہ پڑھنا سی تے جانے یا علی ایتھے آنا واجہ بھائی بانی دی حسن دا قصیدہ پڑھیا جا کیوں بابا جی، کعبے میں جو بڑی محنت کی تھی فلانو، اس دا مطلب کیا ہے نہ نیند آنا نہ اونگ آنا، بادشاہ بی بی پتر نو چاہیا ہے علی بادشاہ علیہ السلام، بی بی علی علیہ السلام کو لوری نمنا شروع کی تھی، اوے ہوئے ہوئے ولا نوم نہ نیند آنا نہ اونگ آنا، یہ صرف کسی ہے اللہ اور بلیز، بی بی پتر نو لوری دے کے کڑی گال کی تھی آئی، میرے لگے جگر اب سا بھیجا بڑی دور سویرا ہے ولا نوم سا تیرا میں صدقے جا میں صدقے سرکار سب ہوئے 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 صدقے جا میں صدقے جا میں صدقے جا آپ کی سلام دی ملک میں صدقے سلامت رکھے سیدہ سلامت رکھے، اچھا شعر مکمل کر دیا، خالق کا کرو جتلایا دا وہ شکر بھی تھوڑا ہے، آغوش میں پالوں گی میں جس نے میرا بھی مولا ہے، اون شاہ جی علی رضا شاہ جی زشان بلوچ بھائی، بی بی جدو آکھے نا آغوش میں پالوں گی میں جسے مولا بھی میرا بھی مولا ہے، بی بی پتر والے ویکھ کے مسکرائیں، میں ماں پتر دی محبت اسا لگا، بی بی آندی جی چاہے تجھے دیکھوں، ہائے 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 ہوئے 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 ہوئے، جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے دیکھوں جی چاہے تجھے چاہے تجھے دیکھوں اور وقت یہ تھم جا، میں صدقے جاواں بھائی شہباز قبراں چ چلے گئے اسی انہاں دے نوکر،
عمران دی جتی تو میں وارا جان ہزارا ان کی شان گھٹایا نہیں گھٹتی بھالی بھوکن مروار ہزارا جیڑا منکر ہے پنجا باران دا انہی موٹے تھپڑ مارا نانا حالی پھر بڑیئے پہلے باویران دی جتی دا تو جواب دیئے کہ منافقوں کو جہاں سے گزر تو لینے دو انہیں اجل کے نگر میں اتر تو لینے دو پتا چلے گا لحد میں کہ مرتضیٰ کیا ہے حرام ازاد ہو کوئی کے بار مر تو لینے دو بادشاہ انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے انہاں ہتھاں دی خیر ہوئے زندگی ہوئے شاہ صاحب نعرہ ایڈا وڈا لوائے نعرے ولایت ہے اگر اجازت دو تو ایک شیر مولا علی دی ولایت نہ پڑھ دئیے کیوں بادشاہ اگر اجازت ہو تو پڑھ دئیے اور دونوں دسا کہ ولایتی انیشیل سٹیج کیا ہے ولایتی ابتدا کتھوں دی نو مالود کے کانوں میں آزال ولا کہنے سے سیٹ صاحب جس لئے نو مالود واہ واہ کیتی اس کو میرا سلام ہے جس لئے نو مالود واہ واہ کیتی اس کو میرا سلام ہے نو مالود کے کانوں میں آزال ولا کہنے سے نو مالود کے کانوں میں سے یہ بچہ پاک ہوتا ہے آئے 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 شیری بھائی کڑی جلنا چھو بلا لیا یار خدا دی قسمیں سر اٹھاؤ حلالیوں نو مالود کے کانوں میں آزان بلا کہنے سے نو مالود کے کانوں میں آزان بلا کہنے سے یہ بچہ پاک ہوتا ہے یہ بچہ پاک ہوتا ہے یہ بچہ پاک ہوتا ہے مکے جانے سے یہ بدن پر شہر نجف جانے بھائی اگلی صدر مائک چو پڑھنا لطف آ جڑا ہے لکھواری مدد سر بھائی سر اٹھاؤ حلالیو بوزے علی میں جنا مرلا تو مت بڑھ جاتا ہے ایسے بندے تو ہر بند باپ نظر آتا ہے حیدر کے دشمن پہ لانت کر کے پھر کھانے سے حیدر کے دشمن پہ لانت کر کے پھر کھانے سے یہ لقمہ پاک ہوتا دعائے بامیر بادشاہ یہ لکمہ پاک ہوتا ہے کہ تھیلے جمعہ جی آج بکھاریاں مولے نہیں پینا آج سید اٹھ اٹھ کے اینج نارے مائک تے نارے ولایت لوارے نے میں نے مولا دی قسمیں بادشاہ میں قصیدہ نہیں سی پڑھنا اگر بادشاہ تھے نارا ولایت نہ لوان دے لو بادشاہ یہ آپ کی جھولی میں آپ کا بیٹا یہ شیر ڈالنے لگا ہے بندہ جانے تھے مولا جانے عقیدے پہ نو کمپرمائز سر اٹھاؤ حلالیو ہوتی ہے باشرف نماز خوش و جلی ہوتا ہے اپنا چہرہ دیکھتا ہے وہ جن میں علی ہوتا ہے او میں صدقے میں صدقے میں صدقے میں صدقے ملک صاحب میں صدقے
جی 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 لکھاری لکھاری سے اٹھاؤ ہلا لیو ہوتی ہے باشرف نماز کچھ بدلے ہوتا ہے اپنا چہرہ دیکھتا دل میں علی ہوتا ہے تشہد میں ہونا میں علی کا تو کعبے کی طرح تشہد میں ہونا میں علی کا تو کعبے کی طرح یہ سجدہ پاک ہوتا ہے بادشاہ ایک منٹ آویا ایک منٹ آویا یہ شجرا پاک ہوتا ہے آئے آئے یہ بچہ پاک ہوتا ہے یہ شجرا پاک ایک اور مولا دے عظیم ادا خان یہ شجرا پاک ہوتا ہے یہ بچہ پاک ہوتا ہے قصیدہ تو میں ہن شروع کر لگا یہ بچہ پاک ہوتا ہے شجرا پاک ذریعت شاہ جی یہ شجرا پاک ہوتا ہے یہ لقمہ پاک ہوتا ہے یہ سجدہ پاک ہوتا ہے ملک صاحب مومن مردہ نہیں منتقل ہوندا ہے بابی شاہ میرے لئے ویکھی ایک منٹ میرے لئے ویکھی میں ممبر چھوڑتا پیا مومن مردہ نہیں منتقل ہوندا ہے مان ایک منٹ کھڑا ہوئی میرا پتر ایک منٹ کھڑا ہوئی مان او مان ایک منٹ کھڑا ہوئی ایک منٹ کھڑا ہوئی میں علی بادشاہ دی کھڑا ہو درا میں علی بادشاہ دی ولایت دا شیر پڑھ لگا یہ بہت بڑی تبلیغ ہے یہ میرا چن پوری دنیا تک پھیلا دیں تو جو لائیو چلا رہے ہیں مومن مردہ نہیں منتقل ہوندا ہے شیری بھائی مومن منتقل ہویا ہے قبر چ مولوی صاحب تلقین پڑھنا شروع کی تھی قبر پکار اٹھی میرے ال ویکھی میرے ال ویکھی قبر پکار اٹھی صاحب جو تو مولوی صاحب تلقین پڑھنا شروع کی تھی قبر پکار اٹھی قبر پکار پکار کے مولوی صاحب جب آسڑے کے گڑے گال کی تھی آئی آزانوں کی گونج میں شام کیوں ہے در کرتے ہو لازم اگر نام نہیں تلقین میں کیوں پڑھتے ہو کیڑا شیعہ جدا ہاتھ لیا کیڑا شیعہ جدا ہاتھ صدقے جاوا سر اٹھاؤ ہلا لیو آزانوں کے گوج میں شامل کیوں ہے در کرتے ہو لازم کر یہ نام نہیں تلقین میں کیوں پڑھتے ہو کفن ہو کر بل کا عروس پہ ناد علی لکھنے سے کفن ہو کر بل کا عروس پہ ناد علی لکھنے سے یہ کمرہ پاک ہوتا ہے کمرہ پاک ہوتا ہے بہت شکر یہ سجدہ پاک ہوتا ہے یہ بچہ پاک ہوتا ہے یہ لقمہ پاک ہوتا ہے میری پوری نظم ایک پاس ہے ملک صاحب میرا شیر ایک پاس ہے جس بندے انج کیتا شیری بھائی میرا ہاں ڈکھنا ہے اسلام آباد تک میرا ہاں ڈکھنا ہے بچہ پاک ہوتا ہے اگر وضو کے لیے پانی میسر نہ ہو تو کیا کرتے ہیں ذرا تھوڑا جا بولو یار کسے کرتے ہیں تھوڑا بولو بولو مٹی کا باپ کون ہے آئے ہائے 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 آئے ہائے ہون سیرا لایا تھے ہون ہاں ڈک سی مٹی دا باپ کون ہے ابو تر آپ سیر اٹھاؤ ہلا لیو مٹی سے کرتے ہو تیم مٹی پہ سجدہ ہے مٹی کا ہے باپ علی کیوں باپ ستو چلتا ہے بولو بولو علی لال کال اللہ جی 21 سفر حسین محل مورت ملک اجلال حیدر نے زیر تمام 21 سفر حسین محل مورت انشاءاللہ ملک نے عظیم الشان مجلس ملک نے نمبر ذاکرین علماء پرسن اور 27-28 سفر اساڑے علاقے نے آخری مخصوصی بلکسر انشاءاللہ سید تقی شاہ اور انہیں زیر تمام کسر آل عمران نے اندر اور 27-44 اور 27-28 سفر بابا سید حسن شاہ رکھول انشاءاللہ ملک نے نمبر ذاکری تری سفر مرید انشاءاللہ پورے ملک نے نمبر ذاکری نرما پرسن مغرب نی آزان تو بعد جماعت انشاءاللہ اندر حال نے اندر اسے ٹھیک ہے
29 3 ہے اشتہار دے وجہ